آخری بات سنا کے حضور سمیٹ رہا ہوں. امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ آپ بازار میں کھڑے ہیں, کسی نے کہا مجھے حدیث سنائیں, آپ کے پاس سوٹا تھا, آپ نے سوٹا مار دیا. اتنا بڑا امام اللہ, اور یہ اس قدر غصے میں آنا, بات لوگوں نے کہا سمجھ میں نہیں آئی. فرمایا اس نادان کو سمجھانا چاہتا ہوں, حضور کا نام تو اس بازار میں کھڑے ہو, وہ بات کرو جو مصطفیٰ نے فرمائی ہے, بازار میں کھڑے ہو کے یہ وضو کر کے ہے, یہ صاف ستھرے لباس میں ہے, میں بھی غسل کر کے آتا ہوں, خوشبو لگا کے آتا ہوں, مسند حدیث پر بیٹھتا ہوں تاکہ پتا چلے مصطفیٰ کا نام کس طرح. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہمیں بتایا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کس طرح لیا جاتا ہے, حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کیسے کیا جاتا ہے. اللہ جل مجد کریم ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دل جان سے تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ذو الجلال علیہ السلام کو پائے سجدے میں. آمین. خدا کرے ایسے نیک حکمران, ایسی نیک قیادت جو رسول پاک علیہ السلام کی عزت کا پیرا دے, نصیب. آمین.